السلام علیکم سارے جانور سے میں ہوں رام علی. ٹریفک ایجوکیشن یونٹ نے روڈ ٹریفک انوان سے گزشتہ روز ڈاکٹر علی ربع حال میں ایک سیمینار منعقد کیا جس کی صدارت سی ایس پی ندیم بٹ نے کی اور آر ٹی سی ادھر شاہ مہمان خصوصی تھے جبکہ میزبانی کے پرائز صدر رشتہ مزدور مہار یونین ڈاکٹر علی امین نے ادا کیے. اجلاس میں پی آر او محسن حسن نے بھی شرکت کی جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے پرائز علی رضا انچارج ٹریفک ایجوکیشن یونین نے ادا کیے. سیمینار میں رکشے ڈرائیوروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سیمینار میں اوور لوڈنگ، اوور چارجنگ اور اوور سپیڈ پر گفتگو کی گئی. اپنی اور شہریوں کی زندگی محفوظ بنانے پر زور دیا گیا. سیمینار میں مین چوکوں اور اندرونی شہر ٹریفک کو منظم کرنے اور ٹریفک کنٹرول کمیٹی کے مسلسل اجلاس اور عمل درآمد پر زور دیا گیا تاکہ شہریوں اور انتظامیہ کو اچھی سروسز فراہم کی جا سکیں. سیمینار میں ڈی ایس پی ندیم بٹ نے کہا ہے کہ ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے ہر قدم اٹھایا جائے گا اور رکشے ڈرائیوروں کے تمام جائز مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. آر ٹی سیکورٹی اطر شاہ نے لائسنس اوور لوڈنگ اور زائد ڈرائیور بات کی. ڈاکٹر علی امین صدر رکشہ مزدور مہار یونین کی طرف سے ڈی پی او کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے شہر کی ٹریفک کے تمام اسٹیک ہولڈرز کو ایک جگہ اکٹھا ہونے کے لیے مدد کی تاکہ شہری سکھ کا سانس لے سکیں. رپورٹ ملک مسور سینیور ٹی سہجان نیوز سینیور.